میرا دیار ہے دار السلام، یا خواجہ تجلیہ ہے نئی صبح و شام، یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام، یا خواجہ بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفان و شکشتارات و پشتی، بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کنیا معین الدین چشتی، خلوص و پیار کے بہتر معین الدین اجمیری، خلوص و پیار کے بہتر معین الدین اجمیری، میرے مرشد میرے رہبر، میرے مرشدی میرے رہبر، معین الدین اجمیری، میرے مرشدی میرے رہبر، معین الدین اجمیری، نبی کی آل ہاد پنجتن کے گود کے بالے، نبی کی آل ہاد پنجتن کے گود کے بالے، تم اولاد علی حیدر، تم اولاد علی حیدر، معین الدین اجمیری، تم اولاد علی حیدر، معین الدین اجمیری، سلام دین احمد کے مبلغ ہادی دوراں، سلام دین احمد کے مبلغ ہادی دوراں، سلام مرکز علم و تصوف عامل قرآن، سلام مرکز علم و تصوف عامل قرآن، بحق کے خواجہ عثمان مدد میری بھی ہو مولا، بحق کے خواجہ عثمان مدد میری بھی ہو مولا، نگاہ لطف سے میری، نگاہ لطف سے میری، مٹا دو سب پریشانی، خلوص و پیار کے بہتر معین الدین اجمیری، میرے مرشد میرے رہبر، میرے مرشد میرے رہبر، معین الدین اجمیری، تمہارے کتنے عاشق ہیں چلے جائیں گے جنت میں، تمہارے کتنے عاشق ہیں چلے جائیں گے جنت میں، تمہارا نام لے لے کر، تمہارا نام لے لے کر معین الدین اجمیری، تمہارا نام لے لے کر معین الدین اجمیری، خلوص و پیار کے بہتر معین الدین اجمیری، میرے مرشد میرے رہبر، میرے مرشد میرے رہبر، معین الدین اجمیری۔